أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك، وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. اہل کتاب آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ان پر لکھی ہوئی کتاب اتار لائیں آسمان سے، تو مانگ چکے موسیٰ سے اس سے بھی بڑی چیز، اور کہا کہ ہم کو دکھلا دیجئے اللہ بالکل سامنے، تو ان پر بجلی آ پڑی ان کے گناہ کی وجہ سے، پھر بنایا انہوں نے بچھڑے کو، بہت کچھ نشانیاں پہنچنے کے بعد پھر ہم نے وہ بھی معاف کیا اور ہم نے موسیٰ کو صریح غلبہ دیا اور ہم نے اٹھایا ان پر پہاڑ قرار لینے کے لیے اور ہم نے کہا کہ داخل ہو جاؤ دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے، اور ہم نے کہا کہ زیادتی مت کرو ہفتے کے دن میں، اور ہم نے ان سے مضبوط قول لیا. یہودیوں کے چند سردار آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آیا اور کہا کہ اگر تم سچے پیغمبر ہو تو ایک کتاب لکھے لکھائی ایک بار کی آسمان سے لے آؤ، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تورات لائے تھے اس پر یہ آیت نازل ہوئی، اور اس تمام رکوع میں الزامات کو ان کے جواب میں ذکر فرمایا ہے، اس کے بعد تحقیقی جواب دیا. مطلب آیت کا یہ ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہودی جو تم سے عنادن ایسی کتاب طلب کرتے ہیں ان کی بے باکی اور سرکشی تعجب کی بات نہیں ہے، ان کے بزرگوں نے تو اس سے بھی بڑی اور سخت بات اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام سے مانگی تھی کہ خداوند تعالی آشکارا ہم کو دکھا دو ورنہ ہم تمہارا یقین نہ کریں گے، جیسا کہ سورہ بقرہ میں گزرا. اس پر یہ ہوا کہ ان کے کہنے والوں پر بجلی آ پڑی اور سب مر گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دعا سے ان کو زندہ کر دیا. ایسی عظیم الشان نشانیاں دیکھ کر بھی پھر یہ کیا بچڑے کو پوجنے لگے. بالآخر اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی درگزر فرمایا. سورہ بقرہ میں کسی قدر تفصیل اس کی گزر چکی ہے. پھر حضرت موسیٰ کو غلبہ دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچھڑے کو تو ذبح کر کے آگ میں جلا دیا اور اس کے راک میں ہوا میں اڑا دی، اور 70,000 آدمی بچھڑے کے سجدہ کرنے والوں کو قتل کر دیا. جب یہود نے کہا تھا کہ تورات کے حکم سخت ہیں ہم نہیں مانتے، اس وقت کوہ طور کو زمین سے اٹھا کر ان کے سروں پر معلق کر دیا، ان حکموں کو قبول کرو اور مضبوطی سے پکڑو ورنہ پہاڑ ڈالا جاتا ہے. یہود کو حکم ہوا تھا کہ شہر میں داخل ہو جاؤ سجدہ کر کے اور سر جھکائے ہوئے، انہوں نے سجدے کے بدلے سورین زمین پر سرکنا رکھ دیا اور پھسلنا شروع کیا. جب شہر میں پہنچے تو ان پر تعاون پڑا اور دوپہر میں قریب 70,000 کے قریب مر گئے. پھر یہودیوں کو حکم تھا کہ ہفتے کے دن مچھلی کا شکار نہ کریں، اور سب دنوں سے زیادہ ہفتے ہی کے دن مچھلیاں دریا میں بکثرت نظر آتی. یہودیوں نے حیلہ کیا کہ دریا کے پاس حوض بنائے، ہفتے کے دن جب مچھلیاں دریا سے حوضوں میں آتی تو ان کو بند کر کے رکھتے، پھر دوسرے دن حوضوں میں سے شکار کرتے. اس فریب اور آہ شکنی پر اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا جو جانور میں بہت خصیص اور مکار ہے. سورہ نساء کی دو آیتیں تلاوت کی گئیں، آیت نمبر 153 اور 154. یہود بڑی سخت قوم تھی، کسی بھی قیمت پر ماننے کے لیے تیار نہ ہوتے، ہیلے بہانے کرتے. جیسے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانیاں ان کی کتاب میں صاف صاف موجود تھی، جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان نشانیوں کو پڑھ کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پہچانتے، یعرفون کما یعرفون ابناءہم، کہ جیسا باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے تو فوراً ایمان لا لینا چاہیے تھا، جیسے چند لوگوں نے لا لیا تھا، لیکن یہ لوگ ہیلے بہانے کرتے اور اس میں لنترانیاں کرنے لگتے۔ چنانچہ کچھ لوگ سرداران یہود آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر و عرض کیا کہ ہم آپ پر ایمان لانے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ آسمان سے لکھی لکھائی کتاب ڈائریکٹ ہمارے سامنے لے کر آئیے جس کو ہم اپنے آنکھوں سے دیکھیں۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی کہ اے نبی، آپ سے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کتاب لے کر آئیے، بلکہ انہوں نے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اس سے بھی بڑھ کر درخواست کی تھی، اور وہ درخواست کیا تھی؟ ارنا اللہ جہرہ، اللہ ہم کو ڈائریکٹ ہمارے آنکھوں سے بتلائیے، وہ ہمارے آمنے سامنے ہو، اور وہ کہے کہ دیکھو یہ آسمانی کتاب ہے، یہ موسیٰ ہیں، میں اللہ ہوں، لہذا تم اس کتاب کو قبول کر لو۔ بھلا انسان کی یہ ضرورت اور جسارت کوئی اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کر سکے؟ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے اولی العزم پیغمبر، انہوں نے خواہش کی تھی کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اور رب ارینی انظر الیک، اے اللہ آپ مجھے دکھلائیے کہ میں آپ کا دیدار کروں۔ اللہ نے فرمایا لن ترانی، اے موسیٰ آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے، جب اتنے بڑے پیغمبر نہیں دیکھ سکتے تو ایک عام آدمی کیا دیکھ سکے گا؟ ان کی اس گستاخی کی بنیاد پر ایک بجلی نے آ کر ان کو ختم کر دیا اور سب کے سب مر گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے اللہ نے ان کو زندہ بنایا۔ ایک شرارت تو یہ ہوئی، پھر دوسری شرارت کا ذکر یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تورات لینے کے لیے اللہ کے حکم سے طور پر گئے، اور حضرت ہارون جو بڑے بھائی تھے ان کو نگراں بنا کر گیا، تو واپس آنے تک دیکھا کہ سارے کے سارے قوم بچڑے کو معبود بنا کر اس کے پرستش میں لگی ہوئی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی معاف فرمایا، لیکن اس کی توبہ یہ قرار دی کہ جن لوگوں نے پوجا کی ہے نہ پوجا کرنے والے ان کو قتل کریں گے، چاہے وہ رشتہ دار ہو چاہے ماں باپ بھائی بہن۔ تفصیل اس کی گزر چکی ہے۔ چنانچہ مفسرین نے لکھا ہے کہ قبر کا تھوڑا سا ان کے اوپر اندھیرا کیا گیا، اور ہر ایک اپنے رشتہ دار کو قتل کرتا، حتیٰ کہ بچڑے کے پوجا کرنے سے 70,000 آدمی قتل کیے گئے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صریح دلیل بھی دی۔ پھر جب تورات دی گئی عمل کرنے کے لیے کہا گیا تو ہیلے بہانے کرنے لگ گئے، تو طور کو اٹھا کر ان کے اوپر معلق کر دیا کہ اگر مانو تو فبیحا، ورنہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا، مرتا کیا نہ کرتا۔ انہوں نے قبول کیا۔ اب یہاں پر ایک اعتراض یہ ہو سکتا ہے کہ قرآن تو کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی نہیں ہے، اور ان کو تورات قبول کرنے کے لیے زبردستی کیوں کی گئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آپ ڈنڈے کے زور سے کسی کو مسلمان نہیں بنا سکتے، لیکن جب ایک مرتبہ مذہب قبول کر لیا تو اس پر عمل کرنے کے لیے سختی کی جا سکتی ہے اور کرنا چاہیے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ زبردستی کسی کو مسلمان نہیں بنایا جا سکتا، لیکن مسلمان بننے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد، اب اس کے تمام قانون کو قبول کرنا ہوگا، اور نہ کرنے پر سزا دی جائے گی۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان سے ایک کام یہ بھی فرمایا تھا کہ جب بستی میں داخل ہو جاؤ اریحا، تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ۔ سورہ بقرہ میں اس کی تفصیل گزری، یعنی عاجزی ان کے ساری کے ساتھ، اور زبان سے بھی کہو حتتن، توبہ ہے توبہ ہے، مگر بجائے اس کے کہ سجدہ کرتے ہوئے جاتے، سوری ان کے بل اس طرح کے سڑتے ہوئے گئے ہیں، اور زبان پر حتتن کہنے کے بجائے کہنے لگے ہنتتن، یعنی ہم کو گیہوں چاہیے۔ یہ سارے ظلم اور تعدد کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ فرماتی ہے ان کی شرارتیں تھیں، لہٰذا آپ سے اے نبی، اگر وہ لکھے لکھائے کتاب مانگ رہے تو کوئی تعجب کی بات نہیں، یہ قوم اس خصلت کی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں سمندر کے کنارے ایک بستی رہتی تھی، وہ یہودیوں کو اللہ نے آزمانے کے لیے ہفتے کے دن شکار کرنے سے منع فرمایا، اور قرآن میں تفصیل موجود ہے کہ خاص طور پر مچھلیاں ہفتے ہی کے دن پانی پر زیادہ آتی اور ماں باقی دنوں میں نہ آتی۔ انہوں نے ایک ترکیب چلی کہ سمندر میں سے نالیاں نکال کر چھوٹے چھوٹے حوض کنارے کھود دیتے، اور جب مچھلی ہفتے کے دن آ کر اس میں خوب جمع ہو جاتی تو اس کو ڈھانپ دیتے، اور اتوار کے دن جا کر پکڑ لاتے، اور کہتے کہ ہم نے ہفتے کو شکار کہاں کیا ہے، اتوار کو کیا ہے۔ اب اللہ کے قانون میں ایسے ہیلے بہانے کہاں چلیں گے؟ آج بھی بہت سارے لوگ بسیاں چلاتے ہیں، سودی،
اور اس کو نفع کا نام دیتے ہیں کہ یہ نفع ہم نے بانٹ لیا. ظاہری بات ہے کہ حرام کے پیسوں کو اگر نفع کا نام رکھیں تو وہ نفع نہیں ہوتا. ایک مثال ہے دین کے کاموں میں, جو شخص بھی اس طرح ہیلے بہانے کر کے حرام کو حلال کرے گا وہ اسی وعید کے اندر داخل ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی ان شرارتوں کی بنیاد پر ہم نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا. ماں باقی رکوع میں بھی آگے اسی سلسلے کی تفصیل آ رہی ہے. آیات کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ کے احکام لنترانی, من مانی, ہیلے بہانے ہرگز نہیں چل سکتے. بس ایمان تو یہ ہے کہ سر تسلیم خم ہے, جو مزاج یار میں آئے ہماری طبیعت قبول کرے یا نہ کرے, عقل قبول کرے یا نہ کرے, اللہ کے احکام کے سامنے مر مٹنا, یہی دین اور یہی اسلام. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.